फैजान मदीना मार्च के अंदर। और जवाब दिया हम्माद अत्तारी, जिया कोट सियालकोट, बिनते मोहम्मद सलाह कुनरी, मोहम्मद हनीफ जमजम नगर हैदराबाद, मोहम्मद बशारत बाबुल मदीना कराची, इदरीस रावल पिंडी, उम्मे अब्दुल वाहिद पिंडी घेप, मोहम्मद वक्कास अकरम झंग, उम्मे अबू बकर मरकजुल औलिया लाहौर, बिनते अब्दुल रशीद दुबई अरब इमारात, बिलाल अत्तारी हवेलिया कैंट, उमैर अत्तारी मुजफ्फरगढ़, बिनते खालिद अत्तारिया अहमदपुर शर्किया, बिनते मोहम्मद कुर्बान कसूर, मोहम्मद उस्मान अत्तारी गुजरावाला, हाफिज अब्दुल वाजिद शेखुपुरा, अब्दुल शकूर फोर्ट अब्बास, सकलैन अत्तारी डेरा अल्लाह यार, मुजफ्फर हुसैन सखर, शमशीर कामरा, रजा अत्तारी सादिकाबाद, इम्तियाज अहमद अत्तारी मंडी बाउद्दीन, बिनते अब्दुल गफूर अत्तारिया ठकरी वाला, बिनते गुलाम मोहम्मद आफरीदी आबाद, नईम अत्तारी नौशेरा खैबर पख्तूनख्वा, अहमद खानेवाल, बिनते जहूर शहरे नूरी समुंदरी। अब देखना यह है मदनी मुन्नी, आइए आगे आइए कि किनको ये इनाम जाता है। सुभान अल्लाह, बापू इनाम आज क्या दे रहे हैं? मुजफ्फर हुसैन सखर से हैं, आपको ये तोहफा इंशाल्लाह पेश किया जाएगा। अपना एड्रेस हमें भेज दीजिए। मुजफ्फर हुसैन सखर जी, इंशाल्लाह मैंने गिलाफे काबा का पीस भेजेंगे और सौगात मदीना। क्या बात है, गिलाफे काबा के धागे नहीं बल्कि अब पीस भेजे जा रहे हैं, तो वो भी इंशाल्लाह आप तक पहुंच जाएगा। अब आइए दोनों टीमों से गुजारिश करते हैं कि अपनी अपनी जगह तशरीफ रखिए। आज का सवाल मदनी चैनल के नाज़रीन, अब सवाल आपसे होने जा रहा है, तैयार हो जाइए कि आपसे सवाल क्या किया जाएगा। जल्दी जवाब देना है, सिलसिले के आखिर में इंशाल्लाह हम ऐलान करेंगे। इस्लामाबाद वाले और मजलिस ताजरान वाले अपनी जगहों पर तशरीफ ले जा रहे हैं। सवाल यह है, एक सांस में पानी पीना किसका तरीका है? एक सांस में पानी पीना किसका तरीका है? जवाब कहां से मिलेगा? माहनामा फैजान मदीना मार्च का। नहीं हासिल किया तो हासिल कीजिए। डाउनलोड करना चाहें तो दावतिस्लामी.net से डाउनलोड कर लें। दोनों टीमें अपनी जगह पहुंच चुकी हैं। इससे पहले कि हम इन दोनों टीमों से तारुफ हासिल करें, तीसरा क्वार्टर फाइनल हुआ था यहां पर। जाहिर है कि अब तक 3 टीमें सेमीफाइनल में पहुंच चुकी हैं। एक टीम आज हमें मिल जाएगी और हमारा ये कोरम कंप्लीट हो जाएगा। 4 टीमें हो जाएंगी सेमीफाइनल की। आइए देखते हैं तीसरे क्वार्टर फाइनल का मुकाबला कैसा रहा था, कौन सी टीम आगे निकली। आइए उसकी कुछ झलकियां दिखाते हैं। चलो चलो समेट लो, सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। चलो चलो देखना है सक्कर ने आगे जाना है या मदीनतुल औलिया मुल्तान ने। इल्म नूर है। देख लो, फहश गोई से मुतालिक नबी अकरम अलैहिस्सलाम का क्या फरमान इबरत निशान है? नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, होश कोई सख्त दिली से और सख्त दिली आग में है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हमजाद कौन सी जबान का लफ्ज है? नीज अरबी में हमजाद को क्या कहते हैं? हमजाद जो है फारसी जबान का लफ्ज है और अरबी में हमजाद वसवास को कहा जाता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। नमाज जनाजा में सूरह फातिहा पढ़ना जायज है, इसकी क्या सूरत है? जब हमदो सना की नियत से पढ़ी जाए तो फिर जायज है। जवाब ये भी दुरुस्त है। ख्वाजा साहब ने बदबख्ती की अलामत किसे करार दिया? आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने बदबख्ती की ये अलामत बयान फरमाई है कि बंदा नेक अमल भी ना करे और फिर खुद को जो है वो अल्लाह ताला की बारगाह में मकबूल तसव्वुर करे। आपका जवाब गलत है। ख्वाजा साहब के फरमान के मुताबिक खुदा का दोस्त कौन है? जिसके अंदर 3 खूबियां हो तो वो अल्लाह का दोस्त है। सखावत दरिया की तरह हो, शफकत आफताब की तरह हो और तवादु जमीन की तरह हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। नंबर पसंद करेंगे। जनाब, अगर किसी ने नमाज में इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहा तो उसकी नमाज हो जाएगी या नहीं? नहीं, उसकी नमाज नहीं होगी, फासिद हो जाएगी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। उलमा की फजीलत, बैल बजाइए मुल्तान वालों ने, पूरा सवाल नहीं सुना। उलमा की फजीलत के बारे में हदीस पाक के अंदर क्या आता है? उलमा अंबिया के वारिस हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। फिर सर पर बैल बजा दी है। सर तो सर जान से जाने की मुझे हसरत है, मगर मौत ने है मुझे जान से जाने ना दिया। मौत ने हाय मुझे जान से जाने ना दिया। जवाब दुरुस्त दे दिया। जो ख्वाब में, जी बैल बजाइए सक्कर वालों ने। सुरूर नूर और दिल में बहार आंखों में, जो ख्वाब में कभी आए निगाह, जो ख्वाब में कभी आए निगार आंखों में। जवाब दुरुस्त दे दिया। अल्लाह गनी, आज मुकाबला बहुत करीब आने के बाद सक्कर वाले मुकाबला लेकर आगे गए, सेमीफाइनल में पहुंचे। 53 नंबर हैं सक्कर वालों के, 48 नंबर हैं मुल्तान वालों के। 5 नंबर से सक्कर वाले सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर गए।
दो बाबुल इस्लाम सिंध की टीमें सेमीफाइनल में पहुंच चुकी हैं, सक्खर और मीरपुर खास। आज देखना है पाकिस्तान के दारुल हुकूमत से आए हुए इस्लामी भाई इस्लामाबाद या मजलिस ताजरान के इस्लामी भाई। मजलिस ताजरान के एक इस्लामी भाई तब्दील भी हुए हैं, उसकी वजह भी पूछेंगे। आइए पहले मजलिस ताजरान के इस्लामी भाई से तारुफ हासिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अफजल चामड़िया है और मेरा टेक्सटाइल और सुपरमार्केट का बिजनेस। ठीक है जी। मोहम्मद आतिफ अत्तारी, जामिअतुल मदीना, दर्जा दौलतुल हदीस। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है और टेक्सटाइल के शोबे से ताल्लुक है। ठीक है। अफजल भाई, उस्मान भाई आज हमारे सिलसिले में पहली बार आए हैं। जैन भाई आते थे, तो वो आज क्यों सिलसिले में नहीं है? वो मुल्क से बाहर थे, उन्होंने आज आना था, ठीक है, लेकिन लेट हो गए हैं। तो पिछले जब 2-3 दिन से नहीं थे तो वो मुसलसल उस्मान भाई को तैयारी करवा रहे थे। चले, एक और बिजनेसमैन ने मजलिस ताजरान को ज्वाइन किया है और हमने भी मरहबा कहते हैं अपने स्टेज पर, अपने मंच पर। अब बारी है इस्लामाबाद वालों की, अपना तारुफ पेश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद वक्कास रियाज अत्तारी नाम है, शोबे तालीम से ताल्लुक़ है। रिसेंटली BS इलेक्ट्रिकल कंप्यूटर इंजीनियरिंग कॉमसेट इंस्टीट्यूट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से मुकम्मल किया। ठीक है जनाब, माशाअल्लाह जी। अबू हुरैरा अब्दुल खालिक अत्तारी वाकेंट से और इलाका सतह पे मजलिस तजहीज़ और तकफीन की जिम्मेदारी। अबू हुरैरा भाई, आपके एक हाथ पे प्लस्टर है और आप सिलसिले में आए हैं, पहले तो बताएं ये क्या हुआ? बस हाजी साहब, अल्लाह ताला की तरफ से जो आजमाइश आ जाए। हादसा हुआ है मेरा मोटरसाइकिल से, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने जान बचाई और हाथ में थोड़ा सा फ्रैक्चर है। तो फ्रैक्चर होने के बावजूद आप तशरीफ लाए इतना दूर से इस्लामाबाद से, तो तैयारी हो सकी कि नहीं? फिर 10 एक दिन तो आजमाइश रही है, बहरहाल आखिरी चंद दिन में अल्हम्दुलिल्लाह कुछ। अल्लाह गनी, टूटे हुए हाथ के साथ इस्लामाबाद की टीम के इस्लामी भाई इतना दूर से आए हैं, इनका जज्बा है, हम इन्हें मरहबा कहते हैं। जी, तीसरे इस्लामी भाई मोहम्मद जानजेब अत्तारी, दर्जा राबिया, जामिअतुल मदीना, फैजान मेरी अली, इस्लामाबाद। जी माशाअल्लाह, तीनों इस्लामी भाइयों का तारुफ हो चुका है। आइए देखते हैं कि आज का मुकाबला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल है। जी, इल्म नूर है, नगमाते रजा, कुरानी मालूमात, फिकही पहेलियां, फैजाने गरीब नवाज, सफर है मगर अकेले, जोश के साथ मगर होश से। याद रहे ये चौथा क्वार्टर फाइनल है, नॉकआउट मुकाबला है और इसमें से एक टीम ने सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करना है। मदनी चैनल के नाजरीन, पहला सेगमेंट शुरू करते हैं। इल्म नूर है। पहला सवाल करेंगे मजलिस ताजरान के इस्लामी भाइयों से। 4 बड़ी किताबें कौन कौन सी हैं और ये किन अंबिया किराम पर नाजिल हुई? तौरात, इंजील, जबूर और कुरान मजीद। अच्छा, अब ये बताएं किन किन पर नाजिल हुई? तौरात हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पे, इंजील हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पे, जबूर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पे और हुजूर अलैहिस्सलाम पे कुरान मजीद। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह। बताइए, नाजिल शुदा तमाम किताबें और सहाइफ का मजमून किसमें है? नाजिल शुदा तमाम किताबें और कुरान मजीद का ये मतन जो है, ये सूरत फातिहा में नाजिल शुदा तमाम किताबों का मतन और कुरान मजीद का मतन, ये सूरह फातिहा में, और सूरह फातिहा का मतन बिस्मिल्लाह में और बिस्मिल्लाह का मतन उसके हर्फ बा में है। तमाम किताबों और जुमला सहाइफ का मतन किसमें है? ये एक लफ्ज आप मिस करेंगे। कुरान पाक में। जी, तमाम किताबों और जुमला सहाइफ का मतन और मजामीन कुरान मजीद में हैं। सारे कुरान मजीद का मजमून सूरह फातिहा में, सूरह फातिहा का सारा मजमून बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का सारा मजमून उसके हर्फ बा में है। और उसके माना ये हैं कि बी काना मकाना मा काना वबी यकूनु मा यकून, यानी जो कुछ भी है मुझ यानी अल्लाह अज़्ज़ वजल ही से है और जो कुछ होगा अल्लाह अज़्ज़ वजल ही से होगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हदीस मुबारका के मुताबिक अच्छे हम नशीन की क्या पहचान है? हदीस मुबारका के मुताबिक अच्छे हम नशीन की पहचान ये है कि उसे देखकर तुझे जो है वो खौफे खुदा आ जाए, उसका अमल जो है तुझे आखिरत की याद दिलाए और उसकी गुफ्तगू तेरे अमल में इजाफा करे।
تھوڑی سی غلطی کی ہے، لیکن جواب آپ کا مفہوماً درست ہے. اچھا ہم نشین وہ ہے جس کے دیکھنے سے تمہیں خدا یاد آ جائے. باقی بات آپ نے ٹھیک کی کہ اس کی گفتگو سے تمہارے عمل میں زیادتی ہو، اس کا عمل تمہیں آخرت کی یاد دلائے. غور کریں کہ ہمارے پاس ایسے دوست ہیں جنہیں دیکھ کر خدا یاد آئے. بدقسمتی سے ہم نے تو ایسے دوست بنائے ہیں جنہیں دیکھ کر سنیما یاد آتا ہے، بری باتیں یاد آتی ہیں. ایسے دوستوں سے جان چھڑائیے، بلکہ آخرت کا یوں سمجھیے ہمیں یاد دلانے والے، جنت کی طرف لے جانے والے دوست بنانے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. جو اللہ عز و جل کے لیے آپس میں محبت رکھتے ہیں اس کی کیا فضیلت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، کہاں ہیں وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کی خاطر آپس میں محبت رکھتے ہیں، آج میں انہیں اپنے سائے عرش میں جگہ دوں گا جب میرے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں. جواب بالکل درست دے دیا ہے. نیکی کی بات سیکھنے اور سکھانے کی کیا فضیلت ہے. جو نیکی کی بات سیکھنے اور سکھانے کے متعلق یہ ہے کہ حدیث پاک میں حضرت موسیٰ علیہ نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے وہی فرمائی کہ علم سیکھو اور سکھاؤ، کہ میں علم سیکھنے اور سکھانے والوں کی قبروں کو منور کروں گا تاکہ قبر میں ان کو کوئی وحشت نہ ہو. بھلائی کی باتیں خود بھی سیکھو، دوسروں کو بھی سکھاؤ. میں بھلائی سیکھنے اور سکھانے والوں کی قبروں کو روشن فرماؤں گا تاکہ ان کو کسی قسم کی وحشت نہ ہو. جواب درست دے دیا ہے. رکابی اور انگلیاں چاٹنے کی کیا فضیلت ہے. حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ رکابی اور انگلیاں چاٹنے کی فضیلت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو دنیا اور آخرت میں آسودہ یعنی سیر رکھے گا. جو رکابی اور اپنی انگلیوں کو چاٹ لیتا ہے اللہ عز و جل اس کو دنیا اور آخرت میں سیر یعنی آسودہ رکھتا ہے. جواب درست دے دیا ہے. خلال کیسا ہونا چاہیے، اس بارے میں امیر اہل سنت کیا فرماتے ہیں. امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ فرماتے ہیں کہ خلال جو ہے یہ نیم کی لکڑی کا ہونا چاہیے کہ اس کی تلخی جو ہے وہ جو فائدہ مند ہے، اور بازاری جو ہے یہ موٹا ہوتا ہے اور نرم ہوتا ہے، اس لیے ان کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. جی خلال نیم کی لکڑی کا ہو کہ اس کی تلخی سے منہ کی صفائی ہوتی ہے اور یہ مسوڑوں کے لیے مفید ہوتی ہے. جواب درست دے دیا ہے. خلال نہ کرنے کا کیا نقصان ہو سکتا ہے. ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ خلال نہ کرنا یہ مسوڑوں کو کمزور کر دیتا ہے. جو کھانا بوٹی کے ریشے وغیرہ داڑوں میں رہ جاتے ہیں وہ داڑوں کو کمزور کر دیتا ہے. آپ نے کہا مسوڑوں کو کمزور کر دیتا ہے، کیا جواب یہ درست مانا جائے گا. جواب درست مانا جا رہا ہے. بتائیے بنیادی طور پر گمان کی کتنی اقسام ہیں. برے خیال کو بدگمانی کہتے ہیں، اس کو سوء ظن بھی کہتے ہیں. جی سوء ظن کو، برے ظن کو، برے گمان کو بدگمانی کہتے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. 5 سوال سارے صحیح جواب، غلطی کا کوئی ارادہ نہیں. چلے یوسف بھائی کچھ سوال پھر ہمارے حاضرین سے کر لیں، انہیں بھی کچھ تحائف دیتے ہیں. کون جواب دے گا. پہلے سوال تو سن لو، پہلی بیل بجا دی ہے. جوش کے ساتھ مگر ہوش سے ہے. بتائیں اسلام سے پہلے جمعہ کے دن کو کیا کہا جاتا تھا. ارے واہ بھائی. انشاءاللہ آج انہیں فیضان معراج تحفے میں پیش کی جائے گی، ساتھ ہی ساتھ مقدس پانیوں کا مجموعہ کھجور مدینہ بھی انشاءاللہ، تسبیح مدینہ بھی. کیا بات ہے. جمعہ کے دن کو اسلام سے پہلے جمعہ، بڑا امپورٹنٹ سوال ہے ویسے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. یوم عروبہ. یوم عروبہ جواب درست. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ، کیا بات ہے مدینے کی. چلیں جناب آپ چلیں گے چھٹے سوال کی طرف مجلس تاجران سے. چھٹا سوال یہ ہے، اگر ایسے مکان خواہ اپنے خالی گھر میں جانا ہو کہ اس میں کوئی نہ ہو تو کس طرح سلام کرنا چاہیے. اس وقت اس طرح سلام کرنا چاہیے، السلام علیکم ایھا النبی، یا پھر السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. جناب گھر میں کوئی بھی نہ ہو پھر بھی سلام کرنا ہے، مگر کیا خوبصورت طریقہ ہے. السلام علیک ایھا النبی یا السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. جواب درست دے دیا ہے.
دو مسلمانوں کی ملاقات کے وقت جو کوئی زیادہ پرتپاک طریقے سے ملتا ہے اور اچھے طریقے سے اپنے بھائی سے خیریت دریافت کرتا ہے، اس پر کتنی رحمتیں نازل ہوتی ہیں؟ 99 رحمتیں اس نازل پر 99 رحمتیں نازل ہوتی ہیں. یہ بھی جواب درست دے دیا ہے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ کون سی ازواج مطہرات ہیں جو آپ کی حیات ہی میں دنیا سے پردہ فرما گئی؟ حضرت خدیجہ الکبریٰ، حضرت زینب، حضرت خدیجہ، حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہا. جواب درست دے دیا ہے. سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی کنیت کیا تھی؟ ام ہند. ام ہند آپ کی کنیت تھی. یہ بھی جواب درست دے دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے سوا دو اور عظیم و شاندار یعنی گھر پیدا کیے ہیں، ان کے نام بتائیں. دار الخلد اور دار الجزا. دار الجزا سے مراد دار آخرت ہے، یعنی جہاں پر قیامت مراد ہے. دار الخلد اور آپ کے پاس سزا سیکنڈ اور دار آخرت، دار برزخ. دو دار یعنی دو گھر پیدا کیے، ایک دار النعیم، ایک دار العذاب. دار النعیم اس کا نام جنت ہے، دار العذاب جس کو دوزخ کہتے ہیں. غلطی ہو گئی ہے. یاد رہے آپ کے پاس ایک مدد کا آپشن بھی ہے. آپ جب سمجھیں کہ جواب نہیں آتا تو آپ ایک ایک مدد کا آپشن لے سکتے ہیں. اسلام آباد والوں کی باری ہے. جنتی عورتوں میں سب سے افضل عورتیں کون سی ہیں؟ سیدنا خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، سیدتنا فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت آسیہ بنت مزاحم فرعون کی بیوی. اللہ، یہ چار وہ خواتین ہیں جو سب سے افضل ہیں. جواب درست دے دیا ہے. سیدنا ادریس علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ نے کتنے صحیفے نازل فرمائے؟ 3 آپشن ہیں، 40، 30 یا 50. 30. جی آپ نے کہا 30. جواب بالکل درست دے دیا ہے. وہ کون سا پرندہ ہے جو فرشتوں کو دیکھ کر بولتا ہے؟ اللہ، مور، کبوتر یا مرغ؟ مرغ. مرغ آپ نے کہا. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. پہلی مرتبہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ انور پر گنبد شریف کس چیز کا بنایا گیا تھا؟ 3 آپشن ہیں، مٹی، چاندی یا لکڑی. آپ کے پاس مدد کا آپشن بھی ہے. لکڑی. حالانکہ 2 آپشن اور بھی تھے، مٹی کا بھی، چاندی کا بھی. عثمان بھائی آپ نے لکڑی کہا اور بالکل درست کہا. جواب بالکل درست دے دیا ہے. حضرت عبد الرحمن بن عوف کی قبر شریف کون سے قبرستان میں ہے؟ جنت البقیع، جنت المعالی یا اردن؟ جنت البقیع میں. آپ نے کہا جنت البقیع میں. جواب بالکل درست دے دیا ہے. 10 سوال کمپلیٹ ہوئے ہیں. اسکور بورڈ دیکھنا ہوگا. علم نور ہے سیگمنٹ کے بعد اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ سہل چلو اگر یہاں 18 نمبر ہیں مجلس تاجران کے. 2 نمبر سے آگے ہیں اسلام آباد والے. چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے نغمات رضا. جی مجلس تاجران والے پہلے یاد رہے کہ نغمات رضا جو سیگمنٹ شروع کیا گیا ایک اشارہ کسی قرآنی آیت کی طرف، کسی حدیث کی طرف، اور بتانا آپ نے یہ ہے کہ امام عشق و محبت، مجدد دین و ملت، پروانہ شمع رسالت، میرے آقا نعمت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان نے اس آیت یا اس حدیث یا اس قرآنی واقعے کی طرف کون سے شعر میں اشارہ کیا ہے؟ سوال ہے مجلس تاجران والوں سے، قرآن پاک کی آیت قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم. ترجمہ، اے محبوب تم فرما دو کہ لوگو اگر تم اللہ کو دوست رکھتے ہو تو میرے فرما بردار ہو جاؤ، اللہ تمہیں دوست رکھے گا اور تمہارے گناہ بخش دے گا اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے. اس آیت کریمہ کی طرف اعلیٰ حضرت نے اپنے کس شعر میں اشارہ فرمایا؟ مدد کا آپشن بھی ہے. 8 دوبارہ
قرآن پاک کی آیت میں نے جو جلدی کیجئے 2 سیکنڈ ہے. مراد یہ ہے کہ جس کی مرضی نہ خدا ٹالے میرے ہیں وہ نام دارا کا. آپ کے پاس مدد کا آپشن بھی تھا اور آپ سے غلطی ہو گئی ہے. مومن ان کا کیا ہوا، اللہ اس کا ہو گیا. کافر ان سے کیا پھرا، اللہ ہی سے پھر گیا. غلطی ہو گئی ہے. اب باری ہے اسلام آباد والوں کی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضرت حسن سر سے لے کر سینے تک اور حضرت حسین سینے سے لے کر سینے کے نیچے سے پاؤں تک پیارے آقا سے بہت مشابہ ہیں. اس حدیث کی طرف کس شعر میں اشارہ ملتا ہے؟ ایک سینے تک مشابہ، ایک وہاں سے پاؤں تک، حسن صفتین ان کے جاموں میں ہے نیما نور. ایک سینے تک مشابہ، ایک وہاں سے پاؤں تک، حسن صفتین ان کے جاموں میں ہے نیما نور کا. جواب درست دے دیا. ایک اور قرآنی آیت، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. ترجمہ، بے شک تمہارے پاس تشریف لائے تم میں سے وہ رسول جن پر تمہارا مشقت میں پڑنا گراں ہے، تمہاری بھلائی کے نہایت چاہنے والے، مسلمانوں پر کمال مہربان. تفسیر خزائن العرفان میں ہے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کو اپنے 2 ناموں رؤوف اور رحیم سے مشرف فرمایا. یہ کمال تکریم ہے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی. اور ایک اور آیت، وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور منگتا کو نہ جھڑکو. 2 آیتوں کو اعلیٰ حضرت نے کس شعر میں بڑے پیارے انداز میں ایڈریس کیا؟ مومن ہوں مومنوں پہ رؤوف اور رحیم ہو، سائل ہوں سائلوں کو خوشی لانا. کیا بات ہے میرے امام کی. 2 آیتوں کی طرف کیا شاندار انداز میں گویا تشریح بیان کر دی. مومن ہوں مومنوں پہ رؤوف الرحیم ہو، سائل ہوں سائلوں کو خوشی لا نہر کی ہے. جواب درست دے دیا ہے. اچھا اب جناب، اب سوال ہے، وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. اور ہم نے کوئی رسول نہ بھیجا مگر اس لیے کہ اللہ کے حکم سے اس کی اطاعت کی جائے، اور اگر جب وہ اپنی جانوں پر ظلم کریں تو اے محبوب تمہارے حضور حاضر ہوں اور پھر اللہ سے معافی چاہیں اور رسول ان کی شفاعت فرمائیں تو ضرور اللہ کو بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان پائیں گے. اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، اس آیت کی طرف اعلیٰ حضرت نے کس شعر میں اشارہ فرمایا؟ مجرم بلائے آئے ہیں جاؤ کا ہے گواہ، پھر رد ہو کب یہ شان کریموں کے در کی. مجرم بلائے آئے ہیں جاؤ کا ہے گواہ، پھر رد ہو کب یہ شان کریموں کے در کی ہے. جواب درست دے دیا ہے. مجرم بلائے آئے ہیں جاؤ کا ہے گواہ، مجرم بلائے آئے ہیں جاؤ کا ہے گواہ، پھر رد ہو کب یہ شان کریموں کے در کی ہے. سبحان اللہ. آپ چلیں یہاں موجود اسلامی بھائیوں سے بھی اسی آیت کے تحت ایک اور شعر سنتے ہیں. اعلیٰ حضرت کا ایک کلام ہے کہ ہمیں دیکھیں نا، قرآن نے راستہ بتایا نا کہ اگر بھیک مانگنی ہے تو کس کے در پر جانا ہے. تو اسی طرح کی بات اعلیٰ حضرت نے اپنے ایک کلام کے پہلے شعر میں کی ہے. میں نے اپنی اس گفتگو میں بھی اشارہ دے دیا ہے کہ بھیک مانگنے کو راستہ میرے رب ہی نے تو عطا فرمایا ہے. کوئی جو پہنچا ہے شعر پر؟ چلیں دیکھیں، ایک مدنی منع نے ہاتھ اٹھایا ہے، صحیح اٹھایا ہے یا غلط اٹھایا ہے؟ کیا بات ہے اعلیٰ حضرت کی. جی، وہی رب ہے جس نے تجھ کو امتن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا راستہ بتایا. تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا. جواب درست دے دیا ہے. چلیں جناب دیکھیں کتنا پیارا ماشاءاللہ ان کا شعر پر توجہ رہی اور انہوں نے پکڑ لیا اس شعر کو. ایک اور پوچھیں؟ جی بالکل. چلیں جناب. سبحان اللہ. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے 2 معجزات، چاند کے 2 ٹکڑے کر دینا اور سورج کو واپس پلٹانا، ان دونوں معجزات کو اعلیٰ حضرت نے، میں پہلے کلام بتاؤں گا کون سا کلام ہے،
زمین و زباں تمہارے لیے اس کلام میں، کیونکہ ان دو معجزات کو کئی کلام میں آپ نے کہا ہے، ارشاد فرمایا ہے، اس کلام کا شعر سنانا ہے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چاند شک ہو پیڑ بولیں جانور سجدہ کریں، بارک اللہ مر جائے عالم یہی سرکار ہے۔ ایک اور شعر اعلی حضرت کا، اشارے سے چاند کو چیر دیا، چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا، گئے ہوئے دن کو عصر کیا، یہ تاب و تواں تمہارے لیے جواب درست دے دیا۔ اشارے سے چاند چیر دیا، چھپے ہوئے خور کو پھیر دیا، گئے ہوئے دن کو عصر کیا، یہ تاب و تواں تمہارے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، مجلس تاجران اور اسلام آباد والوں کا مقابلہ جاری ہے، 2 سیگمنٹ کمپلیٹ ہوئے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارا سکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ جی 24 نمبر ڈبل 12 نمبر اسلام آباد کے، 20 نمبر مجلس تاجران کے۔ گھبرائیے گا نہیں، ابھی مقابلہ بہت باقی ہے۔ چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے قرآنی معلومات۔ شروع کرتے ہیں مجلس تاجران کے اسلامی بھائیوں سے سوال۔ قرآنی معلومات، بہت خوبصورت معلومات ملنے والی ہے۔ سورۃ النساء کا نام سورۃ النساء کیوں رکھا گیا؟ عربی میں نساء عورت کو کہتے ہیں، تو سورہ نساء میں عورتوں کے اوپر بہت عورتوں کے بارے میں کافی کچھ کہا گیا ہے، تو اس وجہ سے اس کو سورہ نساء کہتے ہیں۔ عربی میں عورتوں کو نساء کہتے ہیں۔ اس صورت میں کثرت سے وہ احکام بیان کیے گئے ہیں جن کا تعلق عورتوں سے ہے، اس لیے اسے سورۃ النساء کہتے ہیں۔ جواب درست دے دیا ہے۔ سورۃ المائدہ کا نام سورہ مائدہ رکھنے کی کیا وجہ ہے؟ مائدہ عربی میں دسترخوان کو کہتے ہیں۔ اس سورت کی آیت نمبر 112 سے 15 کے درمیان حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام اور ان کی قوم پر آسمان سے نازل ہونے والے دسترخوان کا ذکر ہے، اس لیے اس کو سورۃ المائدہ کہتے ہیں۔ جی جناب، مائدہ عربی میں دسترخوان کو کہتے ہیں، اور بہت ہی عجیب و غریب انوکھے دسترخوان کا تذکرہ اس قرآن پاک کی صورت میں ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ قرآن پاک میں وہ کون سی صورتیں ہیں جو منافق یاد نہیں کر سکتا؟ ون آف دا امیزنگ کوسچن، ذرا غور سے سننا ہے جواب۔ سورہ داؤد، دوبارہ بیان۔ حضرت سورہ دخان، سورہ نبا، سورہ یاسین، سورہ یاسین۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے، سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا منافق 5 صورتیں یاد نہیں کر سکتا۔ نمبر 1 سورہ ہود، سورہ براءت، سورہ یاسین، سورہ نبا اور سورہ الدخان۔ اللہ، یہ شاید پہلی بار جواب ملے گا کہ جو منافق ہوگا یہ 5 صورتیں یاد نہیں کر سکے گا۔ سورہ ہود، سورہ براءت، سورہ یاسین، سورہ دخان، سورہ نبا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ تینوں نے مل کے تھوڑا تھوڑا ملا کر درست دیا ہے۔ اب باری ہے اسلام آباد والوں کی۔ یاجوج ماجوج کون ہیں؟ یہ یافس بن نوح کی اولاد میں سے ایک فسادی گروہ ہے، ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ فسادی اور جنگجو لوگ ہیں۔ یہ جنگجو قوم تھی، اور یہ جب نکلتے تھے تو لوگوں کی کھیتیاں اور پھل وغیرہ کھا جایا کرتے تھے، اور جب واپس جاتے تھے تو لوگوں کا سامان بھی لوٹ کر لے جایا کرتے تھے، اور یہ اتنے ظالم اور خونخوار تھے کہ بعض اوقات انسانوں کو اور حشرات، سانپ اور بچھو وغیرہ کو بھی کھا جایا کرتے تھے۔ جی جناب، یہ قوم آج بھی موجود ہے۔ قرب قیامت سے پہلے یاجوج ماجوج نے نکلنا ہے، اور جو اگر کچھ ہسٹری کو پڑھتے ہیں تو انہیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ صرف اسلام میں نہیں، بہت سارے مذاہب میں، ان کی کتابوں میں بھی یہ تذکرہ موجود ہے، اور انگلش میں سے گوگ مگوگ بھی کہتے ہیں۔ آج بھی دنیا میں اس کا تذکرہ ہوتا ہے۔ تو یاجوج ماجوج یہ عظیم قرآنی واقعہ ہے، آپ پڑھیں تو پتہ چلے، اور قرب قیامت کی نشانیوں میں بیان کیا گیا کہ انہوں نے آنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں یاجوج ماجوج کے فتنے سے محفوظ فرمائے۔ جواب درست دے دیا ہے۔
قرآنی معلومات سیگمنٹ کے بعد پھر چلتے ہیں اسکور بورڈ کی طرف اور دیکھتے ہیں اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جی 24 نمبر ہیں مجلس تاجران، 28 نمبر ہیں ہمارے اسلام آباد والوں کے، 4 نمبر کا فرق ہے. اب چلیں گے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے فقہی پہیلیاں. پہیلیاں ہیں مگر فقہی ہیں. بہت انٹرسٹنگ کوسچنز ہوتے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ مجلس تاجران والے بزنس کی پہیلیاں تو سلجھا لیتے ہوں گے، مال کیسے بیچنا ہے یہ بھی جانتے ہوں گے، اپنے گاہک کو کیسے سمجھانا ہے یہ بھی پہچانتے ہوں گے. اب دیکھنا ہے کہ فقہی پہیلیوں کو سلجھا پاتے ہیں کہ نہیں. سوال ہے کس صورت میں مرد کو سونا استعمال کرنا جائز ہے؟ مرد کو سونے کے بٹن استعمال کرنا جائز ہے زنجیروں کے بغیر. بغیر زنجیر کے سونے کا بٹن مرد کو استعمال کرنا جائز ہے. جواب درست دے دیا ہے. وہ کون سی نماز ہے کہ اسے لوگوں پر ظاہر کرنا گناہ ہے؟ قضا نماز. اس کی وجہ بیان کریں. کیونکہ نماز چھوڑ دینا گناہ ہے اور گناہ کا اظہار کرنا بھی گناہ ہے. جی جناب، اگر کسی کی نماز قضا ہو جائے تو سب کو نہ بتاتا پھرے کہ میں نے قضا کرنی ہے، کیونکہ نماز چھوڑنا گناہ، اس کا اظہار بھی گناہ. جواب درست دے دیا ہے. کس صورت میں ننگے سر نماز پڑھنا واجب ہے؟ مرد کو احرام کی حالت میں ننگے سر نماز پڑھنا واجب ہے. دوبارہ ریپیٹ کریں گے. مرد کو احرام کی حالت میں ننگے سر نماز پڑھنا واجب ہے. مرد کو حالت احرام میں ننگے سر نماز پڑھنا واجب ہے. جواب درست دے دیا ہے. وہ کون سا پانی ہے جو پاک ہے مگر اس سے وضو کرنا جائز نہیں ہے؟ مستعمل پانی پاک ہے لیکن اس سے وضو کرنا جائز نہیں. مائع مستعمل پاک پانی ہے مگر اس سے وضو کرنا جائز نہیں ہے. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. ہم اسکور بورڈ کی طرف بھی چلیں گے اور نعت خواہ سے گزارش کروں گا ہمیں درود پاک بھی مل کر پڑھا دیں. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد. آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا، پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا. میں یہ کہوں گا نام محمد صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے ہمارے امیر اہل سنت کو، ہمارے پیر و مرشد کو. کیا عظیم ہستی ہیں کہ ہماری رہنمائی فرماتے رہتے ہیں. اللہ ان کو سلامت رکھے. ابھی سلسلے کے آغاز میں ایک کلپ دکھایا گیا تھا پچھلے سلسلے کا ریکیپ. جو پچھلا سلسلہ ہوا تھا اس کی جھلکیاں دکھائی گئی، تو چونکہ جھلکیوں میں ایڈٹ کیا جاتا ہے نا، چھوٹا چھوٹا ٹکڑا بیان دکھایا جاتا ہے، تو واقعی اس کے لیے بھی بڑی اس میں سمجھداری کی ضرورت ہے. تو ایک غلطی ہوئی، امیر اہل سنت کی نظر کی باریکی بھی دیکھیں اور ماشاءاللہ توجہ بھی دیکھیں. ابھی آپ کا میسج تشریف لایا کہ اس میں ایک سوال کو
शॉर्ट में इस तरह बयान किया गया कि अगर कोई नमाज में इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ेगा तो उसकी नमाज फासिद हो जाएगी। हालांकि सवाल ये नहीं था, सवाल ये था कि किसी परेशानी की खबर सुन के अगर किसी की मौत की खबर किसी ने सुनी नमाज के दौरान और अब उसने ये पढ़ा तो अब उसकी नमाज फासिद होगी, वरना कुरान पाक की जो आयत है अगर ये कोई नमाज में तिलावत करेगा तो जाहिर है उससे नमाज में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये तवज्जो भी दिलाई अमीर अहले सुन्नत ने, हम उनका शुक्रिया भी अदा करते हैं और इंशाअल्लाह नेक्स्ट टाइम हम अपने इन तमाम चीज़ों को, वाकई ये बहुत बड़ी बात है कि चूंकि शरई अहकाम बयान हो रहे हैं और एडिट करने वाले ने अगर आधा सवाल चलाया और उसके आगे जवाब दुरुस्त चला दिया और उसको अपने दोबारा दिखा भी दिया तो समझने वाले तो यही समझेंगे। तो अमीर अहले सुन्नत से भी हम माजरत करते हैं, हमारे नाजरीन से भी माजरत करते हैं, इंशाअल्लाह इसकी आइंदा भरपूर तरकीब करेंगे। हमारी मजलिस ने भी ये सुन लिया है, अल्लाह हमारे अमीर अहले सुन्नत को सलामत रखे, नूर की बरसत और यही नूर और यही दावत इस्लामी का खासा है, क्योंकि ये बदरी चैनल सही मसाइल उम्मत तक पहुंचाने के लिए बनाया गया है। अब कभी ऐसी बात हो भी जाती है तो आपने कई बार देखा होगा कि लाइव करोड़ों नाजरीन के सामने फौरी तौर पर उसको दुरुस्त करने की, उसके इजाले की कोशिश की जाती है और ये तरबियत भी अमीर अहले सुन्नत की है। अल्लाह इनको सलामत रखे और हमें सही अहकाम सीखने की, समझने की और दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। जज़ाकल्लाहु खैरा। और अब चलते हैं स्कोर बोर्ड की जानिब। इस सेगमेंट के बाद देखते हैं स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। वो रास्ता इल्म का कि ऐसा रास्ता नहीं। 28 नंबर है मजलिस ताजरान के, 32 नंबर है इस्लामाबाद वालों के। मदनी चैनल के नाजरीन, आप अपने इस सिलसिले में कॉल्स भी हमें कर सकते हैं, अपनी राय भी दे सकते हैं। सिलसिला इख्तिताम की तरफ है, कोई सेमीफाइनल या फाइनल के लिए मशवरा भी देना चाहें कि कौन से सेगमेंट्स को शामिल किया जाए तो कॉल नंबर स्क्रीन पर आपके सामने है, अपनी राय दीजिए। सिलसिले में मुनासिब वक्त पर आपकी कॉल्स को भी शामिल किया जाता है। बहुत खूबसूरत सेगमेंट, बड़ा प्यारा महीना, ख्वाजा खाजगान ख्वाजा गरीब नवाज के उर्स के अय्याम है। दुनिया भर से आशिकाने ख्वाजा इस वक्त अजमेर में जमा हो रहे हैं। आइए हम भी अपनी हाजिरी इस सेगमेंट के जरिए लगाते हैं। चलते हैं, शुरू करते हैं सेगमेंट जिसका नाम है फैजाने गरीब नवाज रहमतुल्लाहि तआला अलैह। जनाब, फैजाने गरीब नवाज सिलसिला सेगमेंट शुरू करने से पहले क्या आज भी हमें मदनी चैनल की मजलिस अजमेर लेकर जा रही है? आइए चलते हैं अजमेर शरीफ और एक खूबसूरत मंजर वहां का देखते हैं। जी मेरे मीठे प्यारे इस्लामी भाइयों, करामात आपने सुनी है। मेरे मीठे प्यारे इस्लामी भाइयों, ख्वाजा खाजगान ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि तआला अलैह पर अल्लाह का ऐसा करम था। आपने नबी पाक अलैहिस्सलाम के वाकयात सुने होंगे कि प्यारे आका को गोया कोई माज़ अल्लाह शहीद करने के लिए, नबी पाक पर हमला करने के लिए आता था, जान लेने आता था, मगर कौनैन के वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब रुखे ज़ेबा देखता तो जान लेने वाला जान देने वाला बन जाता था। वही फैजान नबी पाक अलैहिस्सलाम का ख्वाजा साहब पर कैसा था कि एक दफा एक गैर मुस्लिम बगल में खंजर छुपाकर ख्वाजा गरीब नवाज को कत्ल करने के इरादे से आया। आपने उसके तेवर भांप लिए और मोमिनाना फिरासत से उसका इरादा भी मालूम कर लिया। जब वो करीब आया तो उससे फरमाया, तुम जिस इरादे से आए हो उसको पूरा करो, मैं तुम्हारे सामने मौजूद हूं। अब ये सुनकर उसके जिस्म पर लर्जा तारी हो गया, खंजर निकालकर एक तरफ फेंक दिया, आपके कदमों पर गिर पड़ा और सच्चे दिल से तौबा की और मुसलमान हो गया। क्या बात है, दिलों के हाल भी जानते, गोया दुश्मन आता उसे दोस्त बना लेते। सुभान अल्लाह, क्या बात है ख्वाजा गरीब नवाज की। आपने ख्वाजा खाजगान का रोजा भी देखा और उनके बदरी फूल भी समात किए। वैसे अब्दुल हबीब भाई, ये आपने पीछे जो लोकेशन नजर आ रही थी, ये आपने तलाश की या? जी अल्हम्दुलिल्लाह, जब हम अजमेर शरीफ पहुंचे थे तो वहाँ रिकॉर्डिंग करनी थी और नीयत ये थी कि कोई ऐसी लोकेशन मिल जाए कि जहाँ से रोज़ा गरीब नवाज भी नज़र आता रहे और हम कुछ बयान भी रिकॉर्ड करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक इस्लामी भाई ने हमें बताया कि एक ऐसी इमारत है जिसमें एक रूम ऐसा है कि जिस रूम का दरवाज़ा खुलता है तो ख्वाजा गरीब नवाज का रोज़ा बिल्कुल सामने नजर आता है। तो हमने वहाँ जाकर उनसे इजाज़त मांगी, माशाल्लाह उन्होंने हमें वो रूम दे दिया और उसकी गैलरी में भी जाकर हमने कुछ रिकॉर्डिंग की, उनके कमरे में बैठ कर भी रिकॉर्डिंग की। सच्ची बात तो यह है कि ये फैजान गरीब नवाज था और हमें अल्हम्दुलिल्लाह आप देख सकते हैं कि बिल्कुल मंजर सामने है कि ख्वाजा गरीब नवाज का मज़ार शरीफ सामने। अल्लाह वाकई यकीन करें यादगार हाजिरी होती है जब गरीब नवाज रहमतुल्लाहि तआला अलैह के दरबार पर हाजिरी होती है। अल्लाह हम सबको बुजुर्गों से सच्ची मोहब्बत भी अता फरमाए और उनके मज़ारात की हाजिरी भी नसीब फरमाए। शुरू करते हैं, अब कुछ तस्करा भी हो जाए मेरे ख्वाजा का। तस्करा करने से पहले क्यों ना दो अशार मनकबत ख्वाजा गरीब नवाज भी सुनते हैं इंशाअल्लाह। ख्वाजा ख्वाजा
मोइन उद्दीन तेरा नाम ख्वाजा, मोइन उद्दीन तू रसूल पाक की आल है, तू रसूल पाक की आल है। तेरी ज़ात ख्वाजा ख्वाजा, तेरी ज़ात ख्वाजा ख्वाजा, तेरी ज़ात ख्वाजा ख्वाजा, तेरी ज़ात ख्वाजा ख्वाजा, तुझे बेकसों सा ख्याल है, तुझे बेकसों सा ख्याल है। मेरा बिगड़ा वक्त सवार तो, मेरा बिगड़ा वक्त सवार तो, तेरे ख्वाजा मुझको नवाज दो। मेरा बिगड़ा वक्त सवार तो, तेरे ख्वाजा मुझको नवाज दो। तेरी निगाह की बात है ख्वाजा, एक निगाह की बात है, मेरी जिंदगी का सवाल है। तेरी ज़ात ख्वाजा ख्वाजा, तेरी ज़ात ख्वाजा ख्वाजा, तुझे बेकसों का ख्याल है, तुझे बेकसों का ख्याल। मैं गदाए ख्वाजा चिश्त हूँ, मैं गदाए ख्वाजा चिश्त हूँ, मुझे इस गदाई पे नाज है। मैं गदाए ख्वाजा चिश्त हूँ, मुझे इस गदाई पे नाज है। मेरा नाज ख्वाजा पे क्यों न हो, मेरा नाज ख्वाजा पे क्यों न हो, मेरा नाज ख्वाजा पे क्यों न हो। मेरा ख्वाजा जनता नवाज है, मेरा ख्वाजा जनता नवाज है। तेरा नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन, तेरा नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन, तू रसूल पाक की आल है, तू रसूल पाक की आल है। क्या बात है, जिसके तस्करे का ये आलम है उनके दीदार का आलम क्या होगा। क्या बात है। कल बड़ी रात है, छठी शरीफ है और अल्हम्दुलिल्लाह आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना में इज्तिमाई ज़िक्र नात की तरकीब भी होगी। मदनी चैनल पर बराह रास्त ये इज्तिमाई ज़िक्र नात भी दिखाया जाएगा। तो कल रात आप सब ने मदनी चैनल पर भी शिरकत करनी है, जो यहाँ आ सकें। कल रात को टाइमिंग्स अगर मुझे बता दिए जाएँ तो इंशाअल्लाह आपने उसमें शिरकत करनी है। आइए शुरू करते हैं फैज़ान गरीब नवाज सेगमेंट और सवाल करेंगे मजलिस ताजरान वालों से। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने हजरत दाता गंज बख्श सैयद अली हजवेरी अलैह रहमतुल्लाहिल कवी की अज़मत व फैज़ान का बयान किस शेर के जरिए किया? गंज बख्शे फैज़ आलम मजहरे नूरे खुदा, ना किसारा पीर कामिल कामिलारा ना किसारा पीर कामिल कामिलारा रहनुमा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। ये शेर सुना तो कई बार है, इसका कुछ मफहूम बयान कर देता हूं ताकि आइंदा कभी सुने तो और ईमान ताज़ा हो जाए। हमारे पास वो अजीम हस्ती दाता गंज बख्श हैं जो गरीब नवाज खुद तशरीफ लाए। एक रिवायत के मुताबिक 40 दिन चिल्ला किया, 40 दिन यहां रहे और जब यहां से वापस जाने लगे तो क्या कहकर गए? गंज बख्शे फैज़ आलम मजहरे नूरे खुदा। दाता गंज बख्श वो अजीम हस्ती हैं जो फैज़ आलम हैं, सारे आलम के लिए फैज़ हैं, अल्लाह के नूर का मजहर हैं। नाकिसारा पीर कामिल कामिलारा रहनुमा। नाकिसों के लिए तो ये पीर कामिल हैं और जो कामिल हैं ये उनके भी रहनुमा हैं। अल्लाह ने वो उरूज हमारे दाता गंज बख्श को दिया और ये बुजुर्गों की बातें हैं, इनका आपस में प्यार है। बहुत खूबसूरत शेर है। अल्लाह करीम हमें दाता गंज बख्श के मज़ार पर भी बार बार हाजिरी का मौका नसीब फरमाए। इस्लामाबाद वालों की बारी है। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज की खुराक के बारे में क्या मनकूल है? बहुत ज्यादा खाने वाले जरा गौर से सुनेंगे। आप 7 दिन बाद तकरीबन 2-2.5 तोला के बराबर रोटी पानी में भिगोकर खा लिया करते थे। आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह की खुराक के बारे में मनकूल है कि 7 रोज बाद 2-2.5 तोला वजन के बराबर रोटी पानी में भिगोकर खाया करते थे। 7 दिन के बाद इतना खाना खाते। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज दिन में कितने कुरान पाक खत्म फरमा लिया करते?
ख्वाजा गरीब दोरा रहमत उल्लाह ताला अलैह को कुरान पाक से इस कदर मोहब्बत थी कि 2 कुरान पाक रोजाना खत्म फरमा लिया करते थे और सफर के अंदर भी तिलावत कुरान फरमाते थे। दिन में 2 बार कुरान पाक खत्म फरमाते, सफर में भी कुरान पाक की तिलावत जारी रहती। जवाब दुरुस्त दे दिया है। ऐ ख्वाजा के चाहने वालों, ऐ छठी मनाने वालों, क्या हम कुरान पढ़ते हैं? देखें, औलिया किराम से मोहब्बत का असल तकाजा तो यह है कि उनकी सीरत पर अमल किया जाए। अपने आप को ख्वाजा का गुलाम भी कहें, ना नमाज पढ़ें ना कुरान पढ़ें, यह नहीं होना चाहिए। अगर वाकई ख्वाजा से सच्ची मोहब्बत है तो नमाजों की भी पाबंदी हो, कुरान पाक भी तिलावत करना सीखें और पाबंदी से पढ़ें। इस्लामाबाद वालों, अब बताइए, आप रहमतुल्लाह तआला अलैह के हिल्म व बुर्दबारी, जूदो सखावत और दीगर अखलाक आलिया से मुतासिर होकर दिल्ली से अजमेर तक के सफर के दौरान कितने लोग मुशर्रफ बा इस्लाम हुए? दिल्ली से हिंद तक सफर जो अख्तियार किया ख्वाजा साहब ने, तो 90 लाख जो हैं काफिर मुसलमान हुए। 90 लाख लोग मुशर्रफ बा इस्लाम हुए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। क्या बात है ख्वाजा साहब की। चलते हैं जनाब स्कोर बोर्ड की जानिब। इस सेगमेंट के बाद हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है? 32 नंबर हैं मजलिस ताजरान, 36 नंबर हैं इस्लामाबाद वालों के। 2 सेगमेंट बाकी हैं। इससे पहले कि हम मुकाबले को अब इख्तितामी सेगमेंट्स की तरफ लेकर जाएं, वक्त हुआ है आपकी कॉल्स भी लेंगे, कलाम भी सुनेंगे इंशाअल्लाह, फिक्र मदीना भी करेंगे। दोनों टीमों से गुजारिश है कि आगे तशरीफ ले आएं। सल्लू अलल हबीब। आप लोग यहां बैठेंगे इंशाअल्लाह। आइए नात ख्वां इस्लाम पे मेरे साथ आ जाएं। आज माशाल्लाह 2 नात ख्वां इस्लामी भाई हमारे साथ। माशाल्लाह माशाल्लाह। चले चले, अब इन्होंने थोड़ी देर इनको पढ़ने दें इंशाअल्लाह। माशाल्लाह, मरहबा। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तशरीफ रखें जी, शुरू करें। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। तेरे कदमों में जो है गैर कम क्या देखे, कौन नजरों पे चढ़े देख के तलवा तेरा। तेरे टुकड़ों से पले गैर की ठोकर पे न डाल, झिड़कियां खाए कहाँ छोड़ के सदका तेरा। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सुबह तैबा में हुई बटता है बाड़ा नूर का। सुबह तैबा बटता है बाड़ा नूर का। सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। जो
نور تیرا سب گھرانہ نور کا تو ہے نور تیرا سب گھرانہ نور تاج والے دیکھ کر تیرا نور کا تاج والے دیکھ کر تیرا نور کا سر جھکاتے ہیں الہی بول والا نور کا سر جھکاتے ہیں الہی بول والا احمد نوری کا فیض نور ہے احمد نوری کا فیض نور ہے ہو گئی میری غزل پڑھ کر قصیدہ نور کا ہو گئی میری غزل پڑھ کر قصیدہ نور کا صدقہ لینے نور کا آیا تارا نور کا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. آئیے وقت ہوا ہے اب مل کر فکر مدینہ کرتے ہیں انشاءاللہ. جی یوسف بھائی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں موجود حاضرین، مدنی چینل کے ناظرین، مدنی انعامات کے رسالے نکال لیجئے. انشاءاللہ عز و جل آج ہم 4 رجب المرجب کی فکر مدینہ کریں گے انشاءاللہ. کیا آج آپ نے اچھی اچھی نیتیں کی؟ 5 نمازیں تکبیر اولا کے ساتھ پہلی صف میں باجماعت ادا کی. ہر نماز کے بعد آیت الکرسی، تسبیح فاطمہ، سورہ اخلاص اور رات میں سورہ ملک کی تلاوت پڑھ سن لی. اذان و اقامت کا جواب دیا. شجر شریف کے کچھ نہ کچھ اوراد اور 313 بار درود پاک پڑھے. کیا آتے جاتے مسلمانوں کو سلام کیا. آپ اور جی سے گفتگو کی. جائز بات کے ارادے پر انشاءاللہ کسی کی نعمت دیکھ کر ماشاءاللہ کہا. سلام اور چھینکنے والے کی حمد کہنے پر جواب دیا. دعوت اسلامی کی اصطلاحات اور تلفظ کی درستگی کی کوشش کی. مٹی کے برتن میں بھوک سے کم کھانے کی کوشش کی. کیا 2 درس دیے یا سنے. مدرسۃ المدینہ بالغان پڑھا یا پڑھایا. فیضان سنت کے 4 صفحات پڑھے. کیا فکر مدینہ کی. صلاۃ التوبہ پڑھی. سوتے ہوئے چٹائی کا استعمال کیا. سنت قبلیہ اور فرضوں کے بعد والے نوافل ادا کیے. تہجد، اشراق و چاشت، اوابین ادا کی. کیا تحیۃ الوضو اور تحیۃ المسجد ادا کی. کنز الایمان شریف سے 3 آیت مع ترجمہ تفسیر پڑھی. کیا انفرادی کوشش کی. 2 گھنٹے مدنی کاموں پر صرف کیے. اپنے نگرانوں کی اطاعت کی. چیزیں مانگ کر استعمال تو نہیں کی. اگر کسی سے برائی صادر ہو تو تحریری یا براہ راست اصلاح کی کوشش کی. پردے میں پردہ کیا. غصے کا علاج کرتے ہوئے درگزر سے کام لیا. فضول سوالات تو نہیں کیے. نہ محرم رشتہ داروں سے شرعی پردہ کیا. فلمیں، ڈرامے، گانے باجوں سے بچے. گھر میں مدنی ماحول بنانے کے لیے 19 مدنی پھولوں پر عمل کیا. تہمت، گالی گلوچ تو نہیں کی. دوسروں کی بات کاٹ کر اپنی بات تو شروع نہیں کی. صدائے مدینہ لگائی. نگاہیں نیچی رکھتے ہوئے چلنے کی کوشش کی. دوسروں کے گھروں کے اندر جھانکنے سے بچے.
جھوٹ، غیبت، چغلی، حسد، تکبر، وعدہ خلافی سے بچے. دن کا اکثر حصہ باوضو رہے. بات کرتے ہوئے سامنے والے کے چہرے پر نگاہیں تو نہیں گاڑی. اگر قرض ہے تو وقت پر ادا کیا. مسلمانوں کے عیوب پر پردہ پوشی کی. سب سے یکساں تعلقات رکھے. نماز اور دعا میں خشوع اور خضوع پیدا کرنے کی کوشش کی. عاجزی کے ایسے الفاظ تو نہیں بولے جن سے جھوٹ اور ریاکاری کا ارتکاب ہو. زبان کا قفل مدینہ لگاتے ہوئے اشاروں سے گفتگو کی. ایک بیان، مدنی مذاکرہ یا مدنی چینل دیکھا. مذاق، مسخری، طنز، دل آزاری اور قہقہہ سے بچے. ضروری گفتگو بھی کم سے کم الفاظ میں کی. سارا دن مدنی حلیہ سجائے رکھا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مدنی چینل کے ناظرین، آئیے اب آپ کی کالز کو سلسلے میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد رضوان عطاری جوہانسبرگ ساؤتھ افریقہ سے عرض کر رہا ہوں. ماشاء اللہ عبدالحبیب انکل، آج یعنی آزمائش کا لاسٹ کوارٹر فائنل ہے. ایسا لگتا ہے جیسے کہ سیزن 8 بہت جلدی اختتام کی طرف جا رہا ہے. اللہ تعالی آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ آپ سب نے اتنا پیارا سلسلہ دکھایا. اور اللہ تعالی سے دعا ہے کہ ہمیں سیزن 9 بھی جلدی دیکھنے کے ملے. اللہ تعالیٰ مدنی چینل کو خوب شاد و آباد رکھے. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دعوت اسلامی تیری دھوم میں مچی ہو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آمین. آپ کا عرض کرنا ہمیں بڑا اچھا لگتا ہے، تو آپ کال کرتے رہا کریں. انشاءاللہ جب جوہانسبرگ آؤں گا تو آپ سے ملاقات بھی کروں گا انشاءاللہ. اگلی کال دیجیے گا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ عبدالحبیب بھائی، دعوت اسلامی کا ماحول اور اس کی برکتیں کیا کہنے. دعوت اسلامی کا ماحول کیا ہے؟ اللہ عز و جل اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات عالیہ کی پاسداری کا نام دعوت اسلامی ہے. اللہ عز و جل اور پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا ڈنکا جو دنیا میں دعوت اسلامی پھیلا رہی ہے، اللہ تعالیٰ اس کی برکت عطا فرمائے، اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اور ماشاءاللہ مقابلے تو کیا ہی بات ہے. خیر مقابلہ تو نہیں، سعادت ہے کہ کوئی اسلامی بھائی جواب دیتا ہے تو کسی کی اصلاح ہو رہی ہے، کوئی جواب نہیں دیتا تو آپ اس کی اصلاح کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ یہ اصلاح کا سلسلہ تا قیامت جاری رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ اگلی کال دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد سلمان عطاری باب المدینہ کراچی سے بول رہا ہوں. پیارے عبدالحبیب بھائی، آپ سے گزارش ہے مدنی منوں کا بھی ذہنی آزمائش کیجیے اور فائنل میں اس سیگمنٹ کو بھی شامل کیجیے. مدنی گلدستہ اور سمجھائیے مگر اشاروں سے. مدنی چینل آباد رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مدنی منوں کا ذہنی آزمائش بالکل ہونا چاہیے، مگر اس کا ہوسٹ بھی مدنی منا ہونا چاہیے. تو انشاءاللہ ہو سکتا ہے مدنی چینل کی مجلس جلد شروع کر دے. ایک اور کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ناصر حسین عطاری بریلی شریف سے بول رہا ہوں. عبدالحبیب بھائی، آپ جو سوالات پوچھتے ہیں تو وہ ان کے جوابات آپ کے پاکستان کے ہی لوگ دیتے ہیں. کوئی بیرون ملک کے اسلامی بھائیوں کے لیے بھی سوال پوچھا کریں تو بہتر ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے اس نمبر پر کوئی ایسی قید نہیں ہے کہ بیرون ملک والے جواب نہیں دے سکتے. آپ جواب دینا شروع کریں، نام ہو سکتا ہے آپ کا بھی آ جائے. کئی بار ساؤتھ افریقہ، سری لنکا اور دیگر ممالک کے اسلامی بھائیوں کے جوابات آتے ہیں، کیونکہ جوابات بہت سارے آتے ہیں. سلیکٹڈ 26 نام مجھ تک پہنچتے ہیں. تو کئی بار ایسا ہوا ہے کہ بیرون ملک والوں نے جواب دیے. تو بالکل آپ بریلی شریف سے بھی ہمیں روزانہ ہی جواب دے دیا کریں. آخری کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ریاض عطاری پنجاب گجرات سے عرض کر رہا ہوں. عبدالحبیب بھائی سے عرض ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان دوبارہ سنا دیں. منافق 5 صورتیں یاد نہیں کر سکتا، برائے کرم ان صورتوں کے نام ارشاد فرما دیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چلے بھائی مجلس تاجران والے جواب دیں. نمبر نہیں ملیں گے آپ کو، لیکن دوبارہ عاطف بھائی جواب. عاطف بھائی نہیں موجود نہیں ہے. اچھا ان کو پتا ہے. اسلام آباد والے جواب دے دیں. جی جی
मुनाफिक जो है वो 5 सूरतें याद नहीं कर सकता। एक सूरह बरात है, सूरह हूद है, सूरह नबा है, सूरह यासीन है और सूरत दुखान है। माशाल्लाह माशाल्लाह। आखिरी कॉल मुझे बताया जा रहा है सूरह तौबा को, सूरह बरात जो है वो सूरह तौबा को कहते हैं। तो हो सकता है कोई कहे कि ये बरात जो है ये कौन सी सूरत है? सूरह तौबा को कहते हैं। मैंने तो आखिरी कॉल कह दिया था, मगर मदनी चल की मजलिस कह रही है एक और कॉल ले लें। चलें भाई, एक और कॉल ले लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब्दुल हबीब भाई, मेरा नाम मोहम्मद नदीम ज़िया अत्तारी है। मैं मिंगोरा सवात से बात कर रहा हूँ। अच्छा। माशाल्लाह सिलसिला ज़हनी आजमाइश हमें बहुत कम वक्त में बहुत सारी दीनी मालूमात फराहम करता है। अब्दुल हबीब भाई, आप मिंगोरा सवात में कब तशरीफ ला रहे हैं सिलसिला ज़हनी आजमाइश करने के लिए? अच्छा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उधर भी आपने ज़हनी आजमाइश ही करवाना है और कुछ नहीं करवाना। चलें, बहरहाल आपकी मोहब्बत है। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल्स का। आइए स्कोर बोर्ड देखते हैं और सिलसिले को आगे लेकर चलते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज माशाल्लाह एक नया तोहफा भी हमारे मंच पर आया है। अब पूछते हैं क्या तोहफा आया है इंशाल्लाह। जी 32 नंबर हैं मजलिस ताजरान के, 36 नंबर हैं इस्लामाबाद के। बापू कौन सा तोहफा लाए आज? आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम ये लेके आए हैं। अरे वाह, क्या लेकर आए भाई? ये तो कोई रुई लग रही है ये, लेकिन कोई मुबारक की रुई होगी। और रुई का तस्कर आता है तो उमूमन अस्पताल याद आ जाते हैं। अल्लाह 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 कि अस्पतालों में ये ज्यादा इस्तेमाल होती है। लेकिन इस रुई का मुकद्दर भी अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा है कि इसे इसके मुकद्दर ने सुनहरी जालियों तक पहुंचा दिया। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ये और सुनहरी जालियों पर पहुंचने के बाद ये सुनहरी जालियों से कई मर्तबा लिपटने की सादत भी पा चुकी है। माशाल्लाह। वहाँ आपने जो गए हैं माशाल्लाह हरमैन शरीफैन में, तो वहाँ पॉलिश वगैरह की जाती है, तो वहाँ के खादमीन ने हमें काफ़ी सारी ये मुबारक रुई भी अता की है, जिसे जालियों शरीफ से मस होने का, मस्जिद नबवी शरीफ के मुबारक सुतूनों से मस होने का मौका मिला है। तो आज ये रुई भी जो है ये किसको तोहफे में देंगे भाई? आप देख लें। चलें जरा देखें किसको चाहिए आप में से। चलें, आज एक कुरानदाजी में बड़ों की, एक कुरानदाजी में इंशाल्लाह एक रुई इंशाल्लाह पेश करते हैं पहले इंशाल्लाह। देखिए किसको मिलती है। अच्छा जनाब, सफर है मगर अकेले में, मैं खड़ा हूं आप बैठ गए, क्या की कर दे तुसी? चलें जनाब शुरू करते हैं। सफर है मगर अकेले। जी दोनों तरफ के एक एक इस्लामी भाई आपस में स्वैप भी हो चुके हैं। याद रहे कि 15 नंबर स्क्रीन पर होंगे, एक एक नंबर आपने पसंद करना है। इस सफर में मशवरा भी नहीं करना, मदद भी नहीं ली जा सकती। जो जवाब देना है अकेले देना है, क्योंकि सफर करना है मगर अकेले करना है। आइए 15 नंबर में से स्क्रीन पर नंबर देखिए और मजलिस ताजरान के इस्लामी भाई उसका जवाब देंगे। जी जी अफजल, इस 15 में से एक नंबर आप पसंद करेंगे। 7 नंबर के पीछे क्या सवाल है? नमाज वितर में जो शख्स दुआए कुनूत पढ़ना भूल गया तो क्या सजदा सहफ करना काफी होगा? अगर नमाज में कोई दुआए कुनूत पढ़ना भूल गया तो सजदा सहफ करना जरूरी है, क्योंकि अल्लाहु अकबर जो है वो उसको कहना वाजिब था, तो उसने तर्के वाजिब किया, इसलिए सजदा सहफ करना जरूरी। नमाज वितर में जो शख्स दुआए कुनूत पढ़ना भूल गया तो क्या सजदा सहफ करना काफी होगा? जी हां, सजदा सहफ करना काफी होगा। जवाब इतना ही था, लेकिन आपका जवाब हम दुरुस्त मान रहे हैं। अब बारी है इस्लामाबाद वालों की। नंबर पसंद करेंगे? 6 नंबर। 6 नंबर आपके हाथ में तकलीफ है। अगर आप बैठकर भी सिलसिला करना चाहें तो आपको इजाजत है। मदीना, मैं तुहाडे नाल गल कर रहा हूं। खैर कोई खैर है, फिर ठीक है। चलें चलें जनाब। 6 नंबर के पीछे सवाल क्या है? जिस शख्स ने जोहर से पहले 4 और बाद में 4 पर मुहाफिजत की, हदीस पाक में उसके लिए क्या फजीलत वारिद हुई है? इसके लिए बख्शिश की नवीयत सुनाई गई। थोड़ी सी हदीस पाक की वजाहत करें, क्या किस बात पर उस पर फजीलत वारिद हुई है? जोहर की पहले 4 और बाद में 4 पर मुहाफिजत की। जो जोहर से पहले की सुन्नतें और बाद की सुन्नतें मुहाफिजत यानी रेगुलर अदा करे तो अल्लाह तबारक व तआला उसे बख्श देगा।
اس کی بخشش کی نوید. آپ نے کہا اللہ تعالیٰ اسے بخش دے گا. حدیث کے الفاظ ہیں اللہ تعالیٰ اس پر آگ حرام فرما دے گا. مفہومی طور پر تو یہ معنی درست بنتا ہے، مگر کیا یہ جواب درست مانا جائے گا؟ آپ کا جواب درست نہیں مانا جائے گا. اب باری ہے مجلس تاجران والوں کی. نمبر پسند کریں گے؟ نمبر 9. نمبر 9. کس شخص کے لیے وتر نماز تہجد کے بعد پڑھنا افضل ہے؟ کس شخص کے لیے وتر جو ہے وہ نماز تہجد کے بعد پڑھنا، نماز وتر تہجد کی نماز کے بعد پڑھنا افضل ہے. وہ کون سا شخص ہے کہ جس کے لیے افضل یہ ہے کہ وہ نماز وتر تہجد کے بعد پڑھے؟ وہ شخص جو کہ باقاعدگی سے تہجد کا اہتمام کرتا ہے. تھوڑی سی اس کی تفصیل ہے اور وقت آپ کا ختم ہو گیا. جواب یہ ہے جو سو کر اٹھنے پر قادر ہو، یعنی سو کر اس بات کا اس کے پاس کانفیڈنس ہو کہ وہ اٹھ جائے گا، تو اس کے لیے افضل ہے کہ پچھلی رات میں اٹھ کر پہلے تہجد ادا کرے پھر وتر ادا کرے. اچھا، پہلے تہجد ادا کرے اور پھر وتر ادا کرے. کیا یہ جواب تو میرا خیال غلط ہو گیا ہے؟ اب باری اسلام آباد والوں کی ہے. نمبر پسند کریں گے؟ 3 نمبر. 3 نمبر. خواتین کے لیے اذان و اقامت کا کیا حکم ہے؟ خواتین کے لیے اذان و اقامت کا کیا حکم ہے؟ مدد کی اجازت نہیں ہے. نہیں کہنا چاہیے انہیں. آپ نے کہا نہیں کہنا چاہیے. جواب ہے کہ مکروہ ہے. کیا یہ جواب درست مانا جائے گا؟ نہیں جناب، یہ بھی غلطی ہو گئی ہے. اب پھر باری ہے مجلس تاجران والوں کی. نمبر پسند کریں. 4 نمبر. 4 نمبر. کتاب نماز کے احکام میں امیر اہل سنت نے نماز کے کتنے مستحبات تحریر فرمائے ہیں؟ 14 مستحبات. 14 مستحبات. جواب درست دے دیا ہے. بڑی دیر کے بعد کوئی جواب درست آیا ہے. اب باری اسلام آباد والوں کی ہے. نمبر پسند کریں. 11 نمبر. 11. نماز وتر چھوٹ جانے کی صورت میں کیا اس کی قضا لازم ہے؟ جی ہاں، اس کی قضا لازم ہے. جی ہاں، وتر کی قضا بھی لازم ہے. جواب درست دے دیا ہے. اب فقط 2 نمبر کا فرق ہے. ایک سوال ہو چکا ہے. اب دوبارہ ایک سوال ہوگا. مجلس تاجران والے نمبر پسند کریں. نمبر 12. نمبر 12. 12 نمبر. تھوڑا ڈیفیکلٹ کوشچن ہے. کتاب نماز کے احکام میں امیر اہل سنت نے نماز کے کتنے مکروہات تحریمہ تحریر فرمائے ہیں؟ پوری کتاب یاد کر کے آنا تھا جب جواب ملنا ہے. مکروہات تحریمہ کتنے؟ 12. آپ نے کہا 12. سوال نمبر 12 تھا، جواب نمبر 12 نہیں ہے. 32 مکروہات تحریمہ. اب باری ہے اسلام آباد والوں کی. 14 نمبر. وضو کی کوئی 3 سنتیں بتائیں. مسواک کرنا، کلی کرنا، ناک میں پانی ڈالنا. جواب بالکل درست دے دیا ہے. پھر فرق بڑھ گیا ہے. اب مجلس تاجران والوں کی باری ہے. جی عثمان بھائی نمبر پسند کریں. نمبر 5. نمبر 5. اللہ اللہ اللہ. کتاب نماز کے احکام میں امیر اہل سنت نے نماز کے کتنے مکروہات تنزیہہ بیان فرمائے ہیں؟ 42. 33. 33. غلطی ہو گئی ہے جناب. اب پھر باری ہے اسلام آباد والوں کی. آج ان کو واپسی میں جو ہے نا ایک نماز کا حکم کتاب تحفے میں دینی پڑے گی جناب. چلیں جناب اسلام آباد والوں. 10 نمبر. 10 نمبر. نماز وتر میں تکبیر قنوت کہنے کا کیا حکم ہے؟ واجب ہے. واجب ہے. جواب درست دے دیا ہے. مجلس تاجران والوں کی باری ہے. 13 نمبر. جی 13 نمبر.
فجر کی اذان میں حیا علی الفلاح کے بعد الصلاۃ خیر من النوم کہنے کا کیا حکم ہے؟ مستحب ہے. جواب درست دے دیا ہے. اسلام آباد والوں کی باری ہے. نمبر پسند کریں گے؟ 1 نمبر. 1 نمبر. آپ کو لگتا ہے سارے وطر کی سوال آتے ہیں. نماز وطر کا وقت کب سے کب تک ہے؟ نماز عشاء کے فرض پڑھنے کے بعد سے لے کر سحری کا وقت جہاں تک ختم ہوتا ہے اس وقت تک نماز وطر پڑھ سکتے ہیں. وطر کا وقت عشاء کے فرضوں کے بعد سے صبح صادق تک ہے. جواب درست دے دیا ہے. چلے جناب دونوں طرف کے اسلام میں اپنی جگہ پر بیٹھیں گے. کچھ نمبر باقی ہیں. یوسف بھائی اب آپ سوال کریں اور تحائف تقسیم کریں. نمبر دکھائے جائیں کون کون سے باقی ہیں. بیٹھ جائے تشریف رکھیں. جی 2 نمبر. 2 نمبر کے پیچھے کیا سوال ہے؟ کیا سمجھدار بچہ آزان دے سکتا ہے؟ سمجھدار بچہ ہی جواب دے سکتا ہے. ہاں کوئی سمجھدار بچہ ہونا چاہیے. جی حمزہ. محمد حمزہ. ہاں دے سکتا ہے. ہاں دے سکتا ہے. بالکل دے سکتا ہے. جواب بالکل درست ہے. چلے جناب دوسرا نمبر دکھائیں. نمبر 15. نمبر 15. حمزہ سے اذان بھی دلوا دینی تھی جائی. چلے جناب. آنکھ کی بیماری کے سبب جو آنسو بہا اس کا کیا حکم ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناپاک. ناپاک ہے. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. ایک نمبر باقی ہے وہ بھی پوچھ لیں. جی ہاں 1 نمبر کون سا باقی ہے وہ بھی دکھائیں. جی نمبر 8 بتائیے. کتاب نماز کے احکام میں امیر اہل سنت نے ترک جماعت کے کتنے آزار تحریر فرمائے ہیں؟ یاد رہے یہ وہ سیگمنٹ ہے جس میں نماز کے احکام ہم ڈسکس کر رہے ہیں گزشتہ کئی سلسلوں سے تاکہ نماز کے معاملات ہمارے مدنی چینل کے ناظرین تک پہنچیں. کتاب نماز کے احکام میں امیر اہل سنت نے ترک جماعت کے کتنے آزار. اگر حاضرین میں سے میرا خیال ہے کہ جواب صحیح نہیں ملتا تو انہیں تو مدنی قافلے کی نیت ہاتھوں ہاتھ کر لینی چاہیے تاکہ نماز کے سارے مسائل یاد ہو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عبد الرحیم اتاری. جی جناب آپ کا جواب بالکل غلط ہے. اللہ مدنی قافلے کی 20 آزار جو ہیں وہ جو عذر ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ایکسکیوز جسے آپ کے آزار سمجھنا مشکل ہو جائے گا. تو ترک جماعت کے کتنے ایکسکیوز ہیں کتنے آزار ہیں؟ 20 آزار تحریر فرمایا. پڑھیں گے تو پتہ چلے گا. اب چلتے ہیں اسکور بورڈ کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ اس سیگمنٹ کے بعد اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جی مجلس تاجران کے 38 نمبر ہیں. 44 نمبر ہیں اسلام آباد کے. 6 نمبر کا فرق ہے. اور آخری سیگمنٹ ہے جس میں اگر مجلس تاجران کو آگے آنا ہے تو جوش بھی دکھانا ہوگا ہوش بھی دکھانا ہوگا. چلتے ہیں آخری سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے جوش کے ساتھ مگر ہوش سے. یاد رہے 5 سوال ہیں 5 اشعار ہیں. پہلے بیل بجائیں گے اور یاد رہے بیل جب بجانا ہے جب آپ کو یقین ہو کہ آپ کو سوال اور جواب آتا ہے. اگر آپ نے ڈیورنگ دا کوسچن سوال کے دوران ہی بیل بجا دی تو میں رک جاؤں گا. سوال بھی خود کمپلیٹ کرنا ہوگا جواب بھی خود کمپلیٹ کرنا ہوگا. غلطی کی صورت میں 2 نمبر مائنس ہوں گے. آپ بھی بیل بجائیں گے. ٹھیک ہے چلیں جناب شروع کرتے ہیں. پہلا ہے سوال. سحری کے وقت ذکر اللہ بیل بجائی ہے مجلس تاجران والوں نے. سحری کے وقت ذکر اللہ کرنے کی کیا فضیلت ہے یا ذکر اللہ کرنے والے کے حدیث پاک میں کیا آیا؟ تو سحری کے وقت ذکر اللہ کے وقت ایک ہوا چلتی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہوا پیدا فرمائی ہے جو سحری کے وقت چلتی ہے اور جو ذکر اللہ کرتے ہیں جو ان کی آواز تلاوت قرآن کرنے والوں کی آواز اور توبہ کرنے والوں کی آواز اللہ کی بارگاہ میں پہنچاتی ہے. جواب درست دے دیا ہے. 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں. اب باری ہے شعر کی. پہلا مصرع پڑھوں گا. ہو دعوت اسلامی. اللہ دونوں نے ساتھ بیل بجائی ہے. کس نے پہلے بجائی ہے؟ میرا خیال ہے ریپلے دیکھ لیتے ہیں. کچھ کلوز بیل بجی ہے. آئیے مل کر درود پاک پڑھیں گے. صلی اللہ علی محمد
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आँखों का तारा नाम मुहम्मद का उजाला नाम मुहम्मद सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। आइए देखते हैं स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। रीप्ले क्या बता रहा है? देखिए मैं भी कंफ्यूज हो गया हूं जनाब। रीप्ले हमें क्या बता रहा है? बिल्कुल बराबर बैल बजाई है। देखिए अच्छा हुआ ना रिप्ले देख लिया, किसी का हक तरफ नहीं होना चाहिए। चलिए जनाब इस शेर को हम स्किप कर रहे हैं, अब दूसरे शेर की तरफ चलेंगे और अब दूसरा मिसरा पढ़ूंगा। आप ही चाहेंगे, अल्लाह, एक बार फिर एक साथ बैल बजाई है और मुझे ऐसा लगता है फिर ही दोनों ने साथ ही बजाई है। एंज तो ना करो तुसी। चलें जनाब अब तीसरे शेर की तरफ चलेंगे और ये भी हमने दूसरा मिसरा पढ़ना है। खुद, चलें जनाब, खुद पर ही खुद ही बैल बजा दी है। अब ये खुद का क्या करते हैं ये पता चलेगा इस्लामाबाद वालों से। 4 नंबर का फर्क है। सही जवाब 2 नंबर दिलवाएगा, गलत जवाब 2 नंबर माइनस करवा देगा। जरूर मशवरा कीजिए मगर 7 सेकंड के अंदर कर लीजिए। कभी कहता कि ये क्या जोश जुनू है जालिम, कभी खुद अपने तहय्युर पे मैं हैरान रहता। आपके जवाब में ही गलती है क्योंकि दूसरे मिसरे में स्टार्ट में खुद था, गलती हो गई है। 2 नंबर माइनस कर लिए जाएंगे। अब फिर चलेंगे सवाल की तरफ। शेर सुना दें। शेर तो सुना दें। मेरे पास रहने दो ना, सेव रहने दो भाई, हो सकता है दोबारा पूछ लें। सुना देते। मैं सुना देता हूं, आपको कंफ्यूजन है तो सुना देता हूं। बहरे साइल का हूं साइल, ना कुएं का प्यासा, खुद बुझा जाए कलेजा मेरा छींटा तेरा। अब बारी है जनाब सवाल की। जब बिस्मिल्लाह, चले जनाब फिर बैल बजाइए इस्लामाबाद वालों ने, या तो नंबर लेंगे या वापस देंगे। जब बिस्मिल्लाह, सिर्फ मैंने यहां तक पहुंचा हूं। जब बिस्मिल्लाह नाजिल हुई तो क्या खलबली मच गई। अच्छा, अगर ये सवाल है तो जवाब क्या है? जवाब यह है कि जब बिस्मिल्लाह नाजिल हुई तो समंदर जोश में आ गया, आसमान से शैतानों को पत्थर मारे गए और अल्लाह अज़्ज़ व जल ने फरमाया मुझे मेरी इज्जत और जलाल की कसम जिस चीज पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ी जाए मैं उसमें जरूर बरकत दूंगा। आपने आधा जवाब हवाएं साकिन हो गई। हवाएं साकिन हो गई, बादल मशरिक की समत दौड़े, हवाएं साकिन हो गई, समंदर जोश में आ गया और चौपाइयों ने गौर से सुनने के लिए कान लगा दिए और अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि वक्त तो आपका खत्म हो गया है। जी जवाब आपका दुरुस्त माना जा रहा है। जवाब दुरुस्त है। 2 नंबर पहले दिए, 2 नंबर वापस लिए। अब बारी शेर की है और पहला मिसरा मैंने पढ़ना है। खुश्क, अल्लाह, फकत खुश्क पर बैल बजा दी है। खुश्क अश्के इश्क से आंखें हैं, दिल भी सख्त है, आप अगर चाहेंगे तो आका इन्हें तड़पाएंगे। आप ही चाहेंगे तो आका इन्हें, आप ही चाहेंगे तो आका हमें तड़पाएंगे। जवाब दुरुस्त दे दिया। अल्लाह, अब सिर्फ 2 नंबर का फर्क है और अब बारी फिर सवाल की है। खाने के बाद उंगलियां, अल्लाह, क्या ये एक बार फिर दोनों ने बैल साथ बजाई है? दुरूद पाक पढ़ते हैं और रिप्ले देखते हैं।
محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچی بات سکھاتے یہ ہے سیدھی راہ چلاتے یہ ہے سچی بات سکھاتے یہ ہے سیدھی راہ چلاتے یہ ہے صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ. آئیے ذرا آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارا ریپلے ہمیں کیا بتا رہا ہے. پہلے بیل کس نے بجائی؟ جی مجلس بتائے کہ اسلام آباد والوں نے پہلے بجائی ہے. جی کھانا کھانے کے بعد انگلیاں چاٹنے کی ترتیب کیا ہے؟ حضرت کعب بن عجرہ رضی اللہ عنہ شاید فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے کھانا کھاتے ہوئے دیکھا تو پیرکا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے درمیانی انگلی، شہادت کی انگلی اور انگوٹھے سے کھانا کھایا اور انہیں پونجنے سے پہلے ہی چاٹ لیا. میں نے دیکھا کہ پیرکا صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے جو ہے بڑی درمیانی انگلی جو ہے وہ کاٹی کو چاٹا اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ شہادت کی انگلی چاٹی اور اس کے بعد انگوٹھے کو چاٹ لیا. جواب درست دے دیا ہے. پھر 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں. اب باری شیر کی ہے اور میں نے دوسرا مصرع پہلے پڑھنا ہے. میرے مولا میرے آقا بیل بجائی ہے مجلس تاجران والوں نے. میرے آقا میرے مولا تیرے قربان گیا. یہ دوسرا مصرع ہے، آپ نے پہلا پڑھنا ہے اور 3 سیکنڈ ہے. سر ہے وہ سر. اللہ یہ واقعی ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. یہ شعر ہو سکتا ہے انہیں یاد ہو مگر بیل پہلے بجا کر یہ نمبر ضائع کر بیٹھے. لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا، میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا. 2 نمبر مائنس کر لیے جائیں گے. اللہ اللہ اللہ. اب یاد رہے کہ 2 اشعار ہیں. اب یہ طرح میں کنفیوز ہوں، مجھے بتائیں گے کہ کتنے اشعار ہیں کیونکہ کچھ اشعار اسکپ ہوئے تھے. 2 شعر اور 2 سوال. میرے پاس 8 نمبر ہیں اور فرق 6 نمبر کا ہے. اب سوال ہے دنیا میں ہونے والے، اللہ بیل بجا دی اسلام آباد والوں نے. پورا سوال نہیں سنتے مگر بیل بجا دیتے ہیں. یہ غلطی ان کے 2 نمبر ان سے لے لے گی. صحیح جواب 2 نمبر دے کر مقابلہ بھی جتوا دے گا. جلدی کیجئے 3 سیکنڈ رہ گئے. اللہ سوال یہ تھا دنیا میں ہونے والے ہر قتل کا گناہ کس شخص کو ملتا ہے؟ کس شخص کو بھی ملتا ہے؟ اور جواب ہے قابیل کو، کیونکہ اس نے سب سے پہلا قتل کیا. پھر 2 نمبر کا فرق ختم ہوا ہے. 4 نمبر ہیں اور سوال 3 ہیں. 1 2 اشعار اور 1 سوال. میں دوسرا مصرع پڑھنے جا رہا ہوں. اے خضر بیل بجائی ہے پہلے اسلام آباد والوں نے. صحیح جواب انہیں بہت آگے لے جائے گا، غلط جواب مشکل میں ڈال دے گا. تو حسینی حسنی کیوں نہ کیوں نہ محی الدین ہو مجمع بحرین ہے چشمہ تیرا. اے خضر مجمع بحرین ہے چشمہ تیرا. تو حسینی حسنی کیوں نہ محی الدین ہو، اے خضر مجمع بحرین ہے چشمہ تیرا. جواب درست دے دیا. اللہ اللہ. پھر مقابلے میں 2 نمبر لیے ہیں مدنی چینل کے ناظرین. اب 1 شعر ہے اور 1 سوال ہے. ملک الموت کے چلے جناب کیا معنی ہے؟ جی روح قبض کرنے والا. روح قبض کرنے والا فرشتہ. جواب درست دے دیا. آخری شعر ہے. بہرے بیل بجائی ہے اسلام آباد والوں نے. اچھا کس نے بجائی ہے؟
خود ہی فیصلہ کر لو، ویسے سوال آخری ہے. چلے یہی رائے لے لیتے ہیں آج ہمارا یہاں بھی. جو کہتے ہیں کہ تاجران والوں نے بیل پہلے بجائی ہے ہاتھ اٹھائیں، اور جو کہتے ہیں کہ اسلام آباد والوں نے پہلے بیل بجائی ہے. یہاں برابر ہے، تقریباً یہاں بھی برابر ہے. چلیں جناب، چلیں اشار کر رہے ہیں جناب. دوبارہ لفظ بول دیجئے. بحر سائل. بحر سائل کا ہوں سائل نہ کنویں کا پیاسا، آپ پیاس بجھا جائے کلیجا میرا چھینٹا خود بجھا جائے کلیجا میرا چھینٹا تیرا. جواب درست دے دیا ہے. اللہ، فقط 2 نمبر کے فرق سے اسلام آباد والوں نے آج مقابلہ جیتا. بڑی کوشش کی مجلس تاجران والوں نے، لیکن اسی کا نام ذہنی آزمائش ہے. اسلام آباد سے ہمارے ایک اسلامی بھائی ہاتھ میں فریکچر تھا، پھر بھی اس سلسلے میں شرکت کے لیے آئے پلاسٹر بدوا کر، اور مجلس تاجران یہاں تک پہنچی. یہ ہمارے لیے بھی سرپرائز تھا، اور ہم امید رکھتے ہیں، بلکہ ہم ان کو دعوت دیتے ہیں کہ انشاءاللہ عید کے اسپیشل سلسلوں میں اگر ہم نے ذہنی آزمائش کیا تو ہمیں تاجران کی اور ٹیموں کی بھی حاجت رہے گی، اور بڑے جذبے کے ساتھ یہ اپنے کاروبار کے ساتھ ساتھ تیاری کرتے رہے. اور آج یہ ہم سے جدا ہو رہے ہیں، مگر خالی ہاتھ نہیں بھیجیں گے، انہیں بڑے پیارے پیارے تحائف دے کر بھیجیں گے. البتہ ایک خوبصورت بات میں نے کرنی ہے کہ ہمارے مجلس تاجران کی یوں کہا جا سکتا ہے کہ مجلس کے اس ٹیم کے روح رواں اور اس ٹیم کو یہاں تک لانے میں ہمارے عاطف بھائی کا بڑا کردار رہا. ہمارے مدنی بھی دور حدیث کے طالب علم بھی ہیں. تو ویسے تو ہم انعام دیتے ہیں، مگر مجلس تاجران کے اسلامی بھائیوں نے عاطف بھائی کو مدینہ شریف کا ٹکٹ پیش کیا ہے، اور انشاءاللہ ان قریب ہمارے مدنی قافلے کے ساتھ انشاءاللہ ہمارے عاطف بھائی بھی سوئے مدینہ حاضر ہوں گے. 3 مدنی منیاں آ گئی ہیں ماشاءاللہ. بہت خوبصورت تبرکات ہیں آپ کے لیے. غلاف کعبہ بھی ہے، عطر مدینہ بھی ہے، اور ماشاءاللہ زمزم شریف کا اور تبرکات کا پانی بھی ہے، اور آپ سب کے لیے ماشاءاللہ یہ مدنی چیک بھی ہے. یہ بھی لیجئے جناب ماشاءاللہ. آئیے دیکھتے ہیں کہ اسکور بورڈ اور پھر مدنی چینل کے ناظرین کی کیا رائے تھی آج کے سلسلے کے بارے میں. جی، مجلس تاجران 40 اور 60% اسلام آباد کی رائے تھی، اور ایسا ہی ہوا کہ آج اسلام آباد والے آگے بڑھ گئے ہیں. جی یوسف بھائی، آپ کچھ تحفہ لے کر آئے ہیں. جی انشاءاللہ. مبارک. روئی جو ہے، ہائے ہائے، یہ تو کفن میں رکھنے والا تحفہ ہے. آئیے فیضان ابو ہریرہ بھی انعام دینا ہے. اسکور بورڈ دکھائیے ہمیں. اللہ، 44 نمبر مجلس تاجران، 46 نمبر اسلام آباد. فقط 2 نمبر کا فرق تھا. لگ ایسا رہا تھا کہ کچھ ٹائی نہ ہو جائے، مگر آخر میں ہمت کر کے اسلام آباد والے آگے بڑھ گئے ہیں. فیضان ابو ہریرہ کسے دیا جائے گا؟ ماشاءاللہ اسلام آباد سے آئے ہوئے عبد الخالق بھائی کو یہ تحفہ دیا جا رہا ہے. ویسے تو ان کی ہمت پر بھی داد دینی چاہیے. ماشاءاللہ. تیسرا ان کا. اللہ، تیسرا مل گیا آپ کو. فیضان ابو ہریرہ تیسرا لے چکے ہیں ماشاءاللہ. اللہ ان کو اور برکت عطا فرمائے. آئیے وقت ہوا ہے کہ قرآن دازی کی جائے. یہ مدنی منع کا ہے. یہ مدنی منوں کو تو میرا خیال ہے کچھ وہ دیں گے نا، میوہ جات تو کچھ بھی ہوں گے ماشاءاللہ. چلیں 3768 3768. ارے اسی حمزہ کا ہی ہے. چلیں بھائی آ جائیں واپس ماشاءاللہ. 3768 ایک تحفہ جواب دے کے لے چکے، ایک تحفہ دوسرا لے جائیں گے. چلیں بھائی آ جائیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ اذان والے ہی ہے نا. چلیں جناب ماشاءاللہ سیدھے آ جائیں ماشاءاللہ. مرحبا، یہاں آ جائیں. اب بڑوں کی قرآن دازی ہو رہی ہے ماشاءاللہ. جی یہ اچھا بڑوں کا یہ ہے. ٹھیک ہے منی جی آپ جائیں. 3944 3944 ماشاءاللہ. آ جائیں بھائی آ جائیں ماشاءاللہ. آج لگتا ہے میں داڑھی شریف کا تحفہ بھی دے کے جائیں گے. آ جائیں. اگر یہ داڑھی شریف کا تحفہ دیتے تو کیا بات ہے. مبارک. یہ بھی ملے گا، وہ بھی دینا بھائی، تبرکات بھی دیں ماشاءاللہ. آ جائیں. ارے واہ، غلاف کعبہ کا پیس بھی ملے گا ماشاءاللہ. مبارک. پانی بھی ہے، کھجور مدینہ بھی ہے، تسبیح مدینہ بھی ہے، اور روئی بھی ہے. مبارک سبحان اللہ. چلے جناب ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مدنی چل کے ناظرین آپ بھی آیا کریں سلسلے میں. اب تو سیمی فائنل رہ گیا اور فائنل رہ گیا ہے. اور یاد رہے منگل کی رات 9:30 بجے پہلا سیمی فائنل، جمعرات کی رات تقریباً 9:30 بجے دوسرا سیمی فائنل، اور اتوار کی رات 9:30 بجے انشاءاللہ ذہنی آزمائش سیزن 8 کا فائنل ہوگا ماشاءاللہ. آج تحفہ دے دیں داڑھی شریف بھی انشاءاللہ ہے ماشاءاللہ. اللہ خوش رکھے. اور انہیں جناب چلے آپ تک جو کٹوائی اس سے توبہ بھی کریں. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. داڑھی شریف رکھوں گا ماشاءاللہ. مرحبا مرحبا. آئیے اب یہ مبارک روئی بھی لے لے، اس کا باکس ڈکن بھی دیجیے گا. چلیں ماشاءاللہ. آپ جناب سوال آپ سے کیا گیا تھا، اس کا جواب آ جائیں. مدنی چینل کے ناظرین کو بھی اگر وہ چاہیں تو اس کے